آپ کون ہیں؟ توجہ، میں ان کا دیوانہ ہوں، ان سے محبت کرنے والا ہوں۔ اپنے الفاظ میں مولانا سمیع الحق صاحب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ مولانا سمیع الحق صاحب کون ہیں؟ میں کہتا ہوں عالم با عمل سمیع الحق۔ توجہ میری طرف، عالم با عمل سمیع الحق، فکر اخلاص سمیع الحق، نمونہ اسلاف سمیع الحق، مصنف سمیع الحق، مؤدب سمیع الحق، مؤلف سمیع الحق، شیخ الحدیث سمیع الحق، ولی کامل سمیع الحق، عاشق صحابہ سمیع الحق، غلام صحابہ سمیع الحق، مجاہد ختم نبوت سمیع الحق، مجاہد اسلام سمیع الحق، عاشق مصطفیٰ سمیع الحق، فاتح ختم نبوت سمیع الحق، مرد مجاہد سمیع الحق، مرد حق سمیع الحق، شہید ناموس رسالت سمیع الحق، عاشق مصطفیٰ سمیع الحق، غلام مصطفیٰ سمیع الحق۔ ایک قدم آگے بڑھ کے یوں کہتا ہوں، ہمارے قائد سمیع الحق، ہمارے رہبر سمیع الحق، ہمارے رہنما سمیع الحق، پاگے شہادت سمیع الحق، لے گئے جنت سمیع الحق۔ توجہ، لے گئے جنت سمیع الحق، لے گئے جنت سمیع الحق، سارا جگ جس سے خوش وہ سمیع الحق، هو الحق جس سے خوش وہ سمیع الحق، وہ الحق جس سے خوش وہ سمیع الحق۔ آخری دو مصرے، آخری دو مصرے، وہ الحق جس سے خوش وہ سمیع الحق، نبی کے فیض کا، نبی کے فیض کا اقباب سمیع الحق، دیوبند کے علم کا مہتاب سمیع الحق۔